آخری عمر ہے کیا رونق دنیا دیکھوں، کاش بس ایک ہی دھن ہو میری، کاش بس ایک ہی دھن ہو بس ایک ہی دھن ہو میری، کاش بس ایک ہی دھن ہو کہ مدینہ دیکھوں، کاش بس ایک ہی دھن ہو مدینہ جو کونین کا تاج ہے، جس کا دیدار مومن کی معراج ہے، زندگی میں خدا ہر مسلمان کو وہ مدینہ دکھا دے تو کیا بات ہے، کاش بس ایک ہی دھن ہو یا خدا حج پہ بولا کہ میں کعبہ دیکھوں، کاش ایک بار میں پھر کاش بس ایک ہی دھن ہو میں مکے میں پھر آ گیا یا الہی، میں مکے میں پھر آ گیا یا الہی، کرد کوئی التجا جایا الہی، ہو مقبول ہر ایک دعایا الہی، میرے بال بچوں پہ سارے رحمت ہو تیری سدایا الہی، دے عطاریوں بلکہ سب سنیوں کو مدینے کا غم یا خدایا الہی، اے الٰہی
کیا عطار نے دیا ہے, کیسے بتاؤں کیا کیا, کیسے بتاؤں کیا کیا, کیسے بتاؤں کیا کیا, عطار نے دیا ہے, کیسے بتاؤں کیا کیا, عطار نے دیا ہے, عشق مسلک میرے رضا کا, مسلک میرے رضا کا, عطار نے دیا ہے, جاری ہے مدنی چینل جو خیر ہے مکمل, جاری ہے مدنی چینل جو خیر ہے مکمل, کتنا حسین تحفہ, کتنا حسین تحفہ عطار نے دیا ہے, تین انگلیوں سے کھانا یا واجدوں بھی کہنا, کھانے کا یہ طریقہ عطار نے دیا ہے, پوچھو نا مجھ سے کیا کیا, عطار نے دیا ہے, پوچھو نا مجھ سے کیا, عطار نے دیا ہے. واہ جی واہ خلیل.